तीन घंटे लेट हो जाए तो परेशानी नहीं होगी। तो हम जिक्र वजू करके बैठे हैं तो थोड़ा लेट हो गया, परेशान ना होगी क्या? अल्हम्दुलिल्लाह मैं इमाम
दूध पड़ता था। अपनी हस्ती पे इजारा कुछ नहीं, अरे सब क्या है हमारा कुछ नहीं। जो मस्जिद में रोशनी का बंदोबस्त करता, जो मस्जिद में रोशनी
का बंदोबस्त करता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत कयामत तक उसकी कब्र को रोशन कर देगा। इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह, जो खुदा का घर आबाद करते हैं। मैंने फिर किया कि यहाँ मस्जिद आबाद करने से मुराद है, देखिए ना ईमानदारी की बात है, हमें एक रुपए पर 44 रुपए मिले हम सऊदीया चले जाएं, हमें एक रुपए पर 200 से कुछ मिले हम यूके चले जाएं, हमें एक रुपए पर 167 रुपए मिले हम यूएसए चले जाएं। मेरे भाई एक नमाज पर 25 नमाजों का सवाब मिल रहा है, मस्जिद क्यों नहीं आते? एक नमाज पर 25 नमाजों का सवाब मिल रहा है। जो खुदा का घर आबाद करते हैं यही है ईमान वाले, जो अल्लाह पर यकीन रखते हैं, अल्लाह पर ईमान लाते हैं, कयामत पर यकीन रखते हैं। आपने फरमाया जब किसी को मस्जिद में आने का आदी देखो, जब मस्जिद में आप कुरान हदीसों बात उठाइए किसी हदीस में उसने इस तरह बात नहीं फरमाई, आपने फरमाया जब किसी को मस्जिद में आने का आदी देख लो तो उसके ईमान की गवाही दे दिया। अब ये किसी और हदीस के बाद मालूम नहीं, सिर्फ इसमें ऐसे मस्जिद में आने का आदी होगा कि घर को आबाद किया है। इन्ना मरियम मसीह का मन नाम अल्लाह ही वाली और आके जो अल्लाह का घर आबाद करते हैं, अल्लाह ताला पर यकीन रखते हैं और ईमान लाते हैं अल्लाह ताला पर, उनके अमल पर वाम सलाता व नमाज कायम करते हैं, और अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते, उनके लिए क्या है? वलम यख्शा इल्लल्लाह फअसा उलाइका अन यकूनू मिनल मुहतदीन। करीब है हमने हदायत वालों में शामिल कर दिया। यहाँ एक ऐसी बात पेश करके मैं मुझको एक मत प्राप्त कर रखा हूँ, दो तुम्हारे घर में नहर हो, तुम्हारे घर में क्या होगी? मैं सुनना चाहता हूँ, जाके सुन रहे हैं क्या हो? नहर हो, तुम्हारे घर में नहर हो तो क्या उसमें कोई शख्स नहाए, 5 मर्तबा नहाए उसके इमाम को मैला रह जाएगा? मेला नहीं रहता। फरमाया अगर कोई खुदा के घर में आके 5 वक्त की नमाज अदा कर ले वो भी मेला नहीं रहता। 5 वक्त नमाज अदा कर ले वो भी मेला नहीं रहता। सुन्नत जुमा है, व्यस्त जुमा की सीरत के वाले से कई बातें की जा सकती है, कई अहादीस पेश की जा सकती है। देखिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में पूरी सूरत जुमे की हिदायत के वाले से नजर फरमा दी। मैं 3 आयात इक्तिफा करते हुए और चंद अहादीस से इक्तिफा करते हुए जाना चाहूंगा। रब ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल लजीना आमनू इज़ा नूदिय लिस्सलाह मिन यौमिल जुमुआ। ईमान वालो जब नमाज की अजान जुमा की अजान दी जाए जमीन
اللہ کثیرا, اور پھر ذکر کثیر مسلسل اس کا ذکر کرو, وذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون, اور اگر تم ایسا کرو گے تو تم فلاح پا جاؤ گے, تم نہیں جانتے تم فلاح پا جاؤ گے. اور پھر اب کیا کیسے سنیے, وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوا قائما قل ما عند الله خير من لهو التجارة والله خير الرازقين. تم یہ سمجھو کہ میں نے ایک گھنٹہ یا ڈیڑھ گھنٹہ کاروبار بند کر لیا, اس کا فضل سامنے حال ہو تو میں نے کاروبار بند کر لیا, مجھے نقصان ہو جائے گا, ان کا فضل سامنے حال نہیں ہوگا. ارے فضل سامنے حال ہو گیا تو تیرا ایک گھنٹے کا نقصان ہی پورا ہوگا, اس کا فضل بھی سامنے حال ہوگا. کیوں, کیا ہے؟ اللہ خیر الرازقین, رزق دینے والا تو وہی ہے, رزق دینے والا تو وہی ہے نا. آئیے حضور نبی رحمۃ اللہ علیہ کی پیش کر کے کہنا چاہوں گا, حضور نبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, اس کو ہم پیش کرتا ہوں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں اتوار کا دن ادا کیا ہے, مجھے بتا تو صحیح اپنی حبیب کی امت کے لیے کون سا دن رکھا ہے, یہ دن صحیح تو انجام ہے. حضور صاحب فرماتے ہیں کہ جو بہتر سب سے دنوں میں سب سے بہتر دن وہ ہے وہ جمعے کا دن ہے. حضرت موسیٰ کا پیمانے کریم, تو نے اپنے حبیب کی امت کے لیے کون سا دن رکھا ہے؟ تو رب تعالیٰ کی طرف سے جواب آیا, اے موسیٰ میں نے اپنی امت اپنے حبیب کی امت کے لیے جمعے کا دن مقرر کر رکھا ہے. مالک اس سے فضیلت کیا ہے, اس میں فضیلت کیا ہے؟ ارشاد فرمایا, موسیٰ اگر میں یہ دن تمہاری قوم کو دے دیتا تو ان کے چہرے نہ بگڑتے. فضل ہے تو نہیں کیا نہیں, فضل نہیں تو کیا ہے, یہ عطائے مصطفیٰ نہیں تو کیا ہے, ہم پر نگاہ مصطفیٰ نہیں تو کیا ہے. اور یہ بھی سوال کا سنیے اور جھک جائیے, جب اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تو جمعہ کے دن اہتمام کے ساتھ جمعے کی نماز پڑھنے آئے اور قدم لگا قدم لگا کر آئے تو کیا ہوگا؟ جو قدم لگا کر آئے گا جتنے لوگوں کی اس کو خوشبو جائے گی رب تعالیٰ اتنے غلام آزاد کرنے کا سوال ہوگا. جلد دو ہے ابن ماجہ ہے, صفحہ ہے 291, حدیث نمبر ہے 1637. کیا ہے؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ, ایک بار پھر کہیں سبحان اللہ, سبحان اللہ. اگر میں ابو دردا روایت کرتے ہیں جو پاکی حدیث بات آپ روایت کرتے ہیں, آپ فرماتے ہیں رسول کریم نے فرمایا کہ جمعے کے دن مجھ پر درود کی کثرت کیا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھ تک پہنچایا جاتا ہے. ارے یہاں پر نا حضرت ابو نصر سید منظور حسین شاہ صدیقی جامعہ فرقہ صاحبان, آپ نے صحیح والوں کو پڑھا, آپ نے کتاب لکھی جامعہ مدینہ الرسول, وہ بھی آپ نے حضور سیاوت مدنی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مدینہ آپ کے حکم پر لکھی. میں حضور کو مدینہ کی بارگاہ میں ایک عرض کر کے جہازی لگانے لگا ہوں. حضور کو مدینہ فرماتے ہیں جب آپ کا وقت رسالت قریب آیا میں نوجوانوں کو بڑھا بیٹے کو بلایا, فرمایا میں وقت رسالت قریب آ گیا ہے تو انہیں کرنا یوں ہے کہ مجھے میرے جنازے کو اٹھانا ہے اور مدینہ کی گلیوں میں گھمانا ہے. محمد کی حالت کی حدیث جنازہ اٹھانا گھماتے میرا جنازہ گھمانا اور پھر کیا کرنا, مجھے جنت البقیع میں دفن کر دینا. میں نے سوال کیا حضور آپ جانتے ہیں یہ لوگ سکوت پھینکتے ہیں چونکہ دن میں باڈی گل جاتی ہے مٹی کے ساتھ حامل ہو جاتی ہے, حضور کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہا میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ 14 دن کے بعد جب باڈی گلے گی مٹی کے ساتھ شامل ہوگی تبھی تو ایسا ہوگا, قبر اگلے کھودیں گے ہوا اڑے گی روزہ رسول کو چوم لے گی. آپ نے لکھا آپ کہتے ہیں میری حدیث مبارکہ پڑھی جمعہ کا دن تھا میں حضور کی بارگاہ میں حاضر تھا, میں نے صدقہ پیش کیا یا رسول اللہ خدا کا کیوں نہیں یا رسول اللہ مجھے بھی کچھ دکھائیے نا. معاصر کے لوگ جانتے ہیں کہ اللہ اللہ پر اپنا دکھا دیتا ہے حضور کے ساتھ سب ہو جاتا ہے. آپ بائے تشریف شاہ میں کتاب میں لکھا ہے فرماتے ہیں بائے تشریف کھایا میں باہر آیا میں نے ایک عجیب منظر دیکھا, کچھ نوجوان ہیں نوجوان آتے ہیں بڑا نورانی چہرہ ہے سبز لباسے پہنے ہوئے ہیں, نوازہ شریف کے سامنے آ کے ایک بیٹھتا ہے ہاتھ میں ٹوکرا ہے, دوسرا آ کے بیٹھتا ہے ہاتھ میں ٹوکرا ہے, اس ٹوکرے میں کسی کے پھول تھوڑے ہیں کسی کے پھول زیادہ ہیں. میں نے پوچھا کیا معاملہ ہے, کہتا ہے ہم فرشتے ہیں تو یہ جو پھول ہے نا ٹوکرے میں یہ امتیوں کا درود ہے. میرے پیارے آقا کا جواب سنیے, حضور نے فرمایا رب تعالیٰ نے حرام کر رکھا ہے زمین پر
पर कि वो अंबिया के जिस्मों को खाए और अपने अल्फाज जो है वो बड़े कमाल किए। आपने फरमाया नबी कब्र में जिंदा होता है, तू जिंदा है अल्लाह, तू जिंदा है अल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले चमक तुझे से पाते सब पाने वाले, मेरा दिल चमका दे चमका या खुदा सुबह बंदी वक्त साथ ने साथ दिया सांसों ने साथ दिया तो इंशाल्लाह फिर कभी सही। दुआओं की दरख्वास्त है अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे जिन्होंने इस मस्जिद को बनाया, अल्लाह ताला उनकी नस्लों को हुजूर का आशिक रखे। फकीर एक दुआ दे रहा है अल्लाह ताला की नस्लों में मार्फत वाले लोग पैदा फरमाए, अल्लाह ताला करवासिया फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बल्ले बाग लाओ।